साल की शुरुआत है। हदीस पाक में मिलता है कल की रात अल्लाह ताला फरिश्तों को सारे मामलात तकसीम कर देता है, बंदों के मुतालिक क्या क्या चीज़ें साल भर में होने वाली, और फरिश्तों को सारे अहकाम बता दिए जाते हैं। उसमें से बसा औकात ऐसा होता है कि किसी की मौत लिखी गई हुई होती है इस साल, लेकिन वो बंदा शादी की तैयारियों में मसरूफ है। किसी के 2 महीने 3 महीने के बाद जिंदगी के खात्मे का उन्वान लिखा गया होगा, लेकिन वो अपने बिजनेस प्लान कर रहा होगा, वो सफर की तैयारियां कर रहा होगा। हम में से भी किसी को मालूम नहीं कि कल की रात हमारे लिए क्या हुक्म अल्लाह ने फरिश्तों को दिया है। अगर जिंदगी बाकी है तो दुआ करें कि अल्लाह ताला खैर और बरकत वाली जिंदगी अता फरमाए, नेकियों वाली जिंदगी अता फरमाए। और एक अहम बात जो आज सब जगह गर्दिश कर रही होती है, सर्कुलर होती है, वो ये है कि हर बंदा अपने अपनी गलतियों की माफी दूसरे से मांग रहा होता है। और ये इसलिए भी है कि सबने शायद ये हदीस सुनी होगी कि इन बड़ी रातों में अल्लाह तबारक व तआला सारे बड़े गुनाहों को माफ कर देता है, लेकिन चंद लोग ऐसे हैं जो इन रातों में भी माफ नहीं होते। उनमें से एक बंदा वो है जो लोगों के ताल्लुक को खत्म करता है, कतई ताल्लुक करने वाला। भाइयों में नफरत है, भाई और बहन में नफरत है, बाप और बेटे में नफरत है, रिश्तेदारियों को तोड़ा हुआ आदमी, उसके लिए भी कहा गया इस रात में उसकी भी बख्शिश नहीं है। और दूसरी चीज ये है कि जो हम गुनाह करते हैं उसकी 2 किस्में हैं, 2 किस्म के गुनाह हैं। कुछ गुनाह वो है जिनका ताल्लुक सिर्फ अल्लाह से है, अल्लाह जब चाहे माफ फरमाएगा। शराब पिया, जिना किया, गलतकारियां किया, झूठ बोला है, ये सारे गुनाह वो हैं जिसकी माफी अल्लाह से डायरेक्ट की ली जाएगी। इसको कहते हैं हुकूकुल्लाह। अल्लाह ताला करीम है, अकरमुल अकरमीन है, जब चाहे अपने बंदों को माफ फरमा दे। लेकिन कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनका ताल्लुक बंदों से है। किसी का माल हड़प लिया है, किसी का हिस्सा दबा लिया है, किसी को गाली दिया है, किसी को मारा है, ये सारे वो गुनाह हैं जिनका ताल्लुक बंदों से है। इनको हुकूकुल इबाद कहा जाता है। और ये गुनाह ज्यादा डेंजर है, हुकूकुल्लाह से ज्यादा डेंजर हुकूकुल इबाद है। क्योंकि हदीस पाक में है अल्लाह से मुतालिक जो गुनाह है वो रब ताला जब चाहे माफ फरमाएगा, लेकिन जो बंदों से रिलेटेड है अल्लाह फरमाता है जब तक बंदा बंदे को माफ नहीं करता अल्लाह नहीं माफ फरमाएगा, अल्लाह माफ नहीं फरमाएगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा सबसे गरीब आदमी कौन है, तुम जानते हो सबसे मुफलिस आदमी कौन है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा तो सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी ज्यादा जानते हैं। आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सबसे ज्यादा गरीब कयामत के दिन वो नहीं जिसके पास पैसा नहीं, माल नहीं, नेकियां नहीं, वो नहीं, बल्कि मेरे आका फरमाते कयामत के दिन एक बंदा ऐसा होगा जिसकी नमाजें भी बहुत थी, सदकात और खैरात भी बहुत थे, हज भी किया था, ज़कात भी दिया था, उम्रे भी थे, नफिल इबादतें भी थी, उसकी बहुत नेकियां लेकर के आया था। लेकिन जिस वक्त वो अदालत इलाही में पेश हुआ तो कई लोग खड़े हो गए, इधर से उधर से आए, रब ताला से कहने लगे मौला ये नेक तो बहुत है, नमाजें इसकी बहुत है, हज भी किया है, उम्रे भी किया है, लेकिन मेरे पैसे भी दबा कर रखा था। कोई कहता है कि मौला मेरा हक इसके ऊपर बनता है, इसने मुझे गाली दी थी। कोई कहता है कि मौला मेरा भी हक बनता है, इसने मुझे मारा था। कोई कहता है मौला मेरा भी हक बनता है, इसने मेरे पीठ पीछे मुझसे चुगली की थी और लड़ाने की कोशिश की थी, मेरा हक बनता है इस पर। तो ये सारे हक तलब करने वाले बंदे खड़े हो जाएंगे उसके खिलाफ जो नेकोकार था। अल्लाह ताला फरमाता है तुम लोगों को इससे क्या चाहिए? सारे बंदे कहते हैं मौला हम तो गुनहगार हैं, नेकियों की कमी है, इसके पास नेकियां ज्यादा है, इसकी नेकियां हमें दिला दे।
اب عدالت الہی کا یہ فیصلہ سنو. اللہ فرشتوں کو حکم دیتا ہے اس کے پاس جتنی نیکیاں ہیں وہ ان سب میں تقسیم کرو. جتنوں کا حق اس نے دبا رکھا ہے سب میں اس کی نیکیاں بانٹی جائیں. جب فرشتے اس کی نیکیاں نکال کر تقسیم کر رہے تھے, نیکیاں اس کی پوری ختم ہو گئی, حقداروں کا بھی حق پورا ہوا نہیں, کچھ اور بھی باقی رہ گئے تھے. وہ کہنے لگے مولا ہمارا بھی حق ہے اس کے اوپر, ہمارا بھی اس نے مال رکھا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب اس کے پاس تو نیکیاں پوری ختم ہو گئی, تم چاہتے کیا ہو؟ وہ گنہگار تھے, وہ کہتے مولا ہم یہ چاہتے کہ ہمارے گناہ اٹھا کر کے اس پر ڈال دیں, ہمارا بوجھ تو کم ہو جائے. حکم ہوگا رب تعالیٰ کا کہ اس کے اوپر ان کا حق بنتا ہے, لہذا ان کے گناہ اٹھا کر کے اس کے اوپر ڈالو. حدیث پاک میں میرے آقا فرماتے ہیں لے کے تو چلا تھا بہت ساری نیکیاں, لیکن وہاں سب بٹ گئی, الٹا دوسروں کے گناہ اپنے سر پر لے لیا اور سیدھے اس کو فرشتے جہنم میں لے کر جاتے ہیں. یہ قیامت کے دن کا سب سے مفلس آدمی ہے, سب سے غریب. اسی لیے اے لوگوں حقوق العباد میں کبھی گرفتار مت ہونا. دنیا میں کسی کا حق دبا کر مت رکھنا. کسی کو اگر تم نے اپنی زبان سے ایذا دیا ہے, تکلیف دی ہے, یا ہاتھ سے دیا ہے, یا کسی بھی طرح سے دیا ہے, تو قیامت کے دن اس کا حق لیا جائے گا, تمہیں اس کا حق دینا پڑے گا. اسی لیے شب برات آتی ہے تو سب لوگ ایک دوسرے سے معافی بھی مانگ لیتے. بندوں سے اگر تمہارا حق ہے تو بندوں سے معافی مانگ لو. اگر بندہ معاف کر دیا دنیا میں تو اللہ بھی معاف فرمائے گا, اللہ معاف فرمائے گا. لیکن معافی مانگنے کا ٹرینڈ آج واٹس ایپ اسٹیٹس بن گیا ہے. بہت آسان ہے اسٹیٹس پر رکھ دینے کا کہ میرے جس کے اوپر بھی حق بنتے ہیں میں نے ان کو معاف کیا, وہ مجھے معاف کر دیں. کسی کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں, واٹس ایپ میں گھماتے رہ جاؤ. کیا اسی کو معافی مانگنا کہتے ہیں؟ معافی مانگنے میں آدمی کو جو انا ہے, جو تکبر ہے, جو شیطان اسے گھمنڈ دلاتا ہے, اسی توڑنے کے لیے تو اللہ نے معافی مانگنے کا حکم دیا کہ جاؤ تم اپنے اس بندے سے معافی طلب کرو جس کے پاس جانے میں تمہیں شرم آ رہی ہے. اپنے نفس کو توڑو, اپنے انا کو ختم کرو, اپنے تکبر کو مارو. تمہاری بہن کا کوئی حق باقی تھا تو تم اگر یہ سوچتے ہو اس کے پاس کیسے جاؤں, وہ تو چھوٹی ہے, میں اتنا بڑا ہو گیا ہوں, کیا بہن سے بھی معافی مانگوں گا, میں چھوٹا ہو جاؤں گا. قدر کرو, آج تمہارے پاس وقت ہے, یہاں تھوڑی دیر کے لیے چھوٹا ہونا اچھی بات ہے. قیامت کے دن جب تمہارے گلے میں توق ڈال دیا جائے گا گناہوں کا تو اس وقت مدد کے لیے کوئی نہیں آ سکے گا. اس لیے میرے عزیزوں حقوق العباد میں گرفتار کبھی نہ ہونا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک جنازہ آیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب جنازہ پڑھاتے تھے تو پہلے پوچھتے تھے اس پر کسی کا حق باقی ہے, کسی کا اس پر کوئی لینا دینا باقی ہے. جنازہ صحابی کا ہے. جب جنازے کے پاس کھڑے تھے تو ایک صحابی آگے بڑھتے اور کہتے یا رسول اللہ 2 درہم میرے اس کے اوپر باقی ہے اور یہ مر گیا, دیا نہیں مجھ کو, 2 درہم قرضہ اس کے اوپر میرا باقی ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا جانتے؟ صلو علی صاحبکم ولا اصلی علیہ. اے لوگوں تم چاہو تو اس کا جنازہ پڑھ لو, میں نہیں پڑھوں گا. حضور پیچھے ہٹ گئے. 2 درہم کا صرف قرضہ باقی تھا جن کا انتقال ہوا اور حضور نے فرمایا میں جنازہ نہیں پڑھوں گا. سوچو آج 2 درہم کا بوجھ بھی کتنا بڑا ہوتا ہے. جنازہ رکھا ہے, حضور پیچھے ہٹ گئے. پھر ایک کوئی صحابی آگے بڑھتے اور کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی جانب سے ان کا قرضہ میں ادا کر دوں گا. حضور نے فرمایا کب تک ادا کرو گے؟ کہا کل کی مغرب سے پہلے میں ادا کر دوں گا. اللہ کے نبی نے ان سے وعدہ لیا اور اس کے بعد پھر اس صحابی کی نماز جنازہ پڑھائی. یہاں تو بہت سارے حقوق لے کر بیٹھے, وہ تو 2 درہم کی بات کر رہا ہوں. اسی لیے ہماری زندگی کا خاتمہ ہونے سے پہلے یہ حساب کتاب پہلے صاف کر لو.
حاسبو قبل ان تحاسبو، اپنا حساب کلیئر رکھو اس سے پہلے کہ تمہارا حساب لیا جائے۔ اللہ کریم ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق